जब फैजान की रस्म मायूं हो रही थी तो नीचे के पोर्शन में बस नायाब और जारा ही थी। उस वक्त जारा ने ही नायाब से बात का आगाज किया। एक बात पूछो तुमसे नायाब। जारा को वो खूबसूरत सी दोशीज़ा हद दर्जा बेवकूफ लग रही थी जिसने हसन जैसे लड़के से मोहब्बत की थी। हाँ पूछो ना, नायाब ने मुस्कुराते हुए कहा। पता है, जब मैंने पहली बार तुम्हारी तस्वीर फुप्पो के मोबाइल में देखी तो देखती रह गई। तुम तो अच्छी खासी खूबसूरत और प्यारी हो। जारा की तारीफ सुन के नायाब की मुस्कुराहट गहरी हुई। थैंक यू, वो कुछ लज्जाते हुए बोली। मुझे ये बात समझ में नहीं आई नायाब कि तुम में बज़ाहिर तो ऐसी कोई कमी नजर नहीं आ रही कि जिसकी बिना पे तुम हसन जैसे लड़के को अपने लिए मुंतखब कर सकती हो। हसन में तुम्हें क्या नजर आया जो तुमने उससे मोहब्बत कर ली? जारा का तंज में डूबा लहजा वो नहीं समझ पाई, इसलिए अपनी ही धुन में कहने लगी, क्या मतलब है जारा, हसन बहुत अच्छा इंसान है, स्पेशली वो दिल का बहुत साफ है और टैलेंटेड भी बहुत है। हमारे बॉस उसके काम की बहुत तारीफ करते थे, कहते थे हसन तुम जीनियस हो, तुम जिंदगी में बहुत कामयाब होगे। नायाब की बात सुन के जारा बेख्तियार हंसने लगी। जीनियस और हसन, जारा हंसते हुए बोली। वो डिजाइनिंग तो मेरे मंगेतर फैजी से बनवाता था। रात भर बेचारा फैजान हसन की दोस्ती की खातिर जाग के उसके लिए डिजाइन्स बना के उसे देता था, वरना हसन इस काबिल कहाँ के कुछ कर सके। अगर इतना ही किसी काबिल होता तो फिर अपनी नौकरी ना छोड़ता। जारा की बात ने नायाब की मुस्कुराहट को गायब किया। असल बात यह है नायाब कि हसन निहायत ही डफर किस्म का नाकाम सा इंसान है, इसीलिए तो हमारे टुकड़ों पे पल रहा है। उसे तो खानदान में कोई भी अपनी बेटी देने को तैयार नहीं था। अब तुम देख ही लो हमारे घर में कितनी लड़कियां मौजूद हैं, लेकिन हसन को तो कोई मुंह लगाने को तैयार नहीं है। इसीलिए तो उसने नौकरी की थी कि उसकी असलियत से एक गैर लड़की तो वाकिफ नहीं हो सकती। उसे बेवकूफ बनाना आसान था। इसीलिए देख लो, जैसे ही तुमसे रिश्ता हुआ हसन ने नौकरी छोड़ दी। जानती हो वो हमारी फैक्ट्री में एक अदना से मुलाजिम के तौर पे काम कर रहा है, जिसकी तनख्वाह 10,000 से ऊपर कोई ना दे। लेकिन जाहिर है मेरे बाप का सगा भांजा है, इसलिए जहां तक होगा वहां तक हम लोग उसकी माली मदद कर दिया करेंगे। लेकिन मुझे बस तुम्हें देख देख के दुख हो रहा था कि तुम्हारी तो सारी जिंदगी बर्बाद होके रह जाएगी, क्योंकि हसन का आधा दिन घर पे गुजरता है। घर का सौदा सलफ लाना, मुमानियों के साथ किचन में काम करना, क्योंकि घर पे ऐसा कोई मुलाजिम जो नहीं है जो ये सब सामान लाए। और हसन करता भी क्या है, इसलिए उससे घर के कुछ काम करवा लेते हैं, फिर फैक्ट्री के छोटे मोटे काम करना, ताकि वो दिन भर मसरूफ रह सके। मैं ये सोच रही थी कि वो तुम्हें दे क्या सकता है सिवाय मोहब्बत के। ये कह के जारा ने नायाब का हाथ पकड़ा और खड़ी हो गई। नायाब तो बुत सी बनी उसकी बातें सुन रही थी। दिल यूं था कि किसी ने मुट्ठी में दबोच लिया हो। आओ ना नायाब, मैं तुम्हें हसन का कमरा दिखाती हूँ जहाँ तुम्हें मुस्तकबिल में रहना है। वो उसे खींचती हुई हसन के उस डरबे नुमा कमरे में ले गई। छोटा सा कमरा देख के नायाब गुम सुम सी हो गई। ये है तुम्हारा मुस्तकबिल का ठिकाना, जारा ने बड़े तंजिया लहजे से कहा था। नायाब बिल्कुल चुप थी। उसे खामोश देखकर जारा समझ गई कि तीर बिल्कुल निशाने पे जाके लग चुका। फिर अपने चेहरे पे ऐसे तासुरात सजाए जैसे उसे नायाब से बड़ी हमदर्दी हो। कहने लगी, हाय री मोहब्बत, ये मोहब्बत भी बड़ी जालिम शय है। बादशाहों से तख्तो ताज छीन कर उन्हें जंगल की खाक छानने पे मजबूर कर देती है ना नायाब? मैं ठीक कह रही हूँ ना? जारा ने किस अंदाज से ठंडी आह भरकर कहा था, और जो भयानक तस्वीर नायाब को दिखाई थी वो बिल्कुल चुप सी हो गई थी। उसके बाद ना नायाब ने किसी से ठीक से बात की, ना ही उसने खाना खाया। हसन ने तो उससे कहा था कि बहुत जल्द राशिद मलिक उसे परसेंटेज पे लाने वाला है। इस तरह से उसकी इनकम लाखों में होगी और वो बहुत जल्द एक फ्लैट किराए पे ले लेगा। रात भर वो यही सोचती रही कि उसकी आइंदा जिंदगी कैसी गुजरेगी। हसन की कॉल रात देर तक आती रही, लेकिन नायाब ने उससे बात नहीं की। रात भर वो रोती रही। सुबह उसने राशिद मलिक को कॉल करके हसन की नौकरी छोड़ने की वजह पूछी।
تو راشد ملک پہلے ہی حسن کی وجہ سے تپا بیٹھا تھا، اس لیے کہنے لگا کہ اس نے خود حسن کو نوکری سے نکال دیا کیونکہ وہ اسی قابل تھا۔ راشد ملک کی بات تو جیسے زارا کے جھوٹ کو نایاب کے سامنے سچ ثابت کر چکی تھی۔ اس کے بعد نایاب نے روتے ہوئے ساری بات اپنے گھر والوں کو بتا دی۔ سچ جان کے کوئی بھی اس رشتے کے لیے آمادہ نہ تھا کہ لڑکا تو کسی قابل ہے ہی نہیں، اکلوتی بیٹی کی زندگی برباد کرنے سے بہتر ہے کہ رشتہ ختم کر دیا جائے۔ یوں رشتہ ٹوٹ چکا تھا۔ رملا کے والد کی وفات کو 1 ہفتہ گزر چکا تھا، لیکن اس کے آنسو خشک نہیں ہو رہے تھے۔ اس وقت حسن ہی تھا جو اس کی دلجوئی میں لگا رہتا تھا، کئی بار اس کے ساتھ رو بھی چکا تھا۔ ابھی بھی وہ کچھ نہیں کھا رہی تھی، روئے جا رہی تھی۔ بس بھی کرو نا دوست، کتنا روگی، کچھ کھا لو۔ دیکھو مجھے بس انڈا ہی بنانا آتا ہے، وہ میں بنا کے لے آیا ہوں، اب اسے کھا لو۔ وہ نوالا اس کے منہ کے پاس لے جاتے ہوئے بولا، مجھے بالکل بھوک نہیں ہے، تم جانتے ہو حسن میں نے کیا کھو دیا۔ ماں باپ دنیا کی سب سے بڑی نعمت ہوتے ہیں، مجھ سے یہ غم سہا نہیں جا رہا۔ یہ بات سن کے وہ پہلے تو اسے دیکھنے لگا، پھر اس کے آنسو پونچھنے لگا۔ دیکھو رو مت، تم روتی ہو مجھے بھی رونا آتا ہے۔ حسن کی آنکھوں سے بھی آنسو چھلکنے ہی والے تھے۔ رملا نے اپنے آنسو پونچھے اور خود کو سنبھالنے کی کوشش کرنے لگی۔ کچھ دن کے بعد اس نے ہاسپٹل جوائن کر لیا۔ حسن کی سوچ اب رملا کے حوالے سے کچھ بدلنے لگی تھی۔ اب وہ اس کا پہلے سے بھی زیادہ خیال رکھنے لگا تھا۔ شادی کے رشتے سے بہت زیادہ واقف تو نہ تھا، بس اتنا معلوم تھا کہ اب رملا اسے چھوڑ کے کہیں نہیں جا سکتی۔ 15 دن گزرے تھے کہ انیتا رملا سے ملنے آ گئی۔ تھوڑی دیر چند جملوں میں ہی یوسف کا افسوس کیا اور پھر سے کرشن کا ذکر چھیڑ کے بیٹھ گئی کہ اب تم کرشن کے بارے میں سنجیدگی سے سوچو۔ رملا نے ایک تعصب سی نظر اپنی ماں پہ ڈالی، پھر حسن کو اپنے پاس بلا کر اپنے پاس بیٹھنے کو کہا۔ اس کا ہاتھ پکڑ کے بولی، میں اس سے نکاح کر چکی ہوں، یہ میرا شوہر ہے، اس لیے اب آپ مجھ سے شادی کا ذکر مت کیجیے گا۔ یہ سن کے انیتا تو بپھر سی گئی، کہنے لگی تم پاگل ہو گئی ہو رملا، یہ شخص خود تم پہ بوجھ ہے اور پاگل بھی ہے، یہ کہاں تمہارا ساتھ زندگی بھر گزار سکتا ہے۔ میں محبت کرتی ہوں اس لیے ممی مجھے یہ ہر حال میں قبول ہے، آپ اب جا سکتی ہیں۔ رملا کے بے لچک لہجے پہ انیتا اسے گھورتے ہوئے وہاں سے چلی گئی، لیکن حسن اسے یک ٹک دیکھے جا رہا تھا۔ لفظ محبت نے حسن کے دل پہ کچھ عجیب اثر کیا تھا۔ پہلی بار وہ رملا کو بڑے غور سے دیکھ رہا تھا، جس کی آنکھوں میں ابھی بھی نمی تھی۔ پھر خیال آیا کہ اسے کوئی کام بھی کرنا چاہیے۔ ذہن میں کہیں یہ خیال بھی ابھرا کہ شاید ماضی میں ایسے ہی ہوتے ہوئے اس نے دیکھا تھا۔ کچھ پرچھائیاں سی تھیں، چہرے صاف نظر نہیں آ رہے تھے کہ اس کی ماں گھر پہ رہتی تھی، گھر کے کام کرتی تھی، اور والد باہر شاید کسی آفس میں جا کے کام کرتے تھے۔ پھر انیتا کی بات بھی ذہن کو کچھ جھنجھوڑ رہی تھی کہ وہ رملا پہ بوجھ ہے۔ اگر میاں بیوی ایسے ہی ہوتے ہیں جیسے اس کے ماں باپ تھے تو اصولاً اسے کمانا چاہیے تھا۔ 2 دن وہ اسی نہج پہ سوچتا رہا، پھر ایک رات رملا کے پاس آ گیا۔ وہ سونے جانے لگی تھی لیکن حسن کی پکار پہ رک گئی۔ سنو دوست، مجھے تم سے ایک بات کرنی ہے۔ حسن کا لہجہ بہت مختلف سا تھا، سنجیدہ سا۔ رملا نے کہا، ہاں بولو، کیا کہنا ہے؟ ایسے بات نہیں ہوتی۔ حسن نے اسے دروازے کے پاس کھڑے دیکھا تو کہا۔ رملا اس وقت تھکی ہوئی تھی، کافی دن سے ٹھیک سے سو نہیں پائی تھی، اس لیے سونا چاہتی تھی۔ اسے لگا شاید وہ حسن کے لیے آج کل چاکلیٹ نہیں لا پا رہی تو اس لیے وہ یہی کہنا چاہتا ہے۔ مجھے پتا ہے تم کیا کہنا چاہتے ہو، کافی دن سے میں تمہارے لیے چاکلیٹ نہیں لا رہی، بے فکر رہو، کل لے آؤں گی۔ رملا نے بات ختم کرتے ہوئے کہا، نہیں دوست، چاکلیٹ نہیں چاہیے، تم آؤ نا میرے ساتھ۔ حسن نے بے تکلفی سے اس کا ہاتھ پکڑا اور اسے لاؤنج کے صوفے کے پاس لے کر بیٹھ گیا۔ رملا کی نیند کے مارے آنکھیں بوجھل ہو رہی تھی، پھر وہ نیند کی میڈیسن بھی کھا چکی تھی۔ اب جلدی سے بتاؤ تمہیں کیا کہنا ہے، مجھے بہت سخت نیند آ رہی ہے حسن۔ رملا کی نیند کی شدت سے آنکھیں بند ہو رہی تھی۔
نیند آ رہی ہے تو میں کیا کروں؟ پورا دن میں تمہارا انتظار کرتا ہوں کہ تم آؤ گی تو مجھ سے باتیں کرو گی، لیکن تم پتہ نہیں کیا کیا کڑوی دوائیاں کھا کے سو جاتی ہو۔ مجھے تم سے ہمارے فیوچر کے بارے میں ڈسکس کرنا ہے۔ رملا نے بمشکل آنکھیں کھول کے اسے بغور دیکھا۔ فیوچر کے بارے میں کیا ڈسکس کرنا ہے تمہیں؟ اس سے پہلے کہ حسن بات شروع کرتا، رملا کے نمبر پہ جیکسن کی کال آنے لگی۔ 1 منٹ حسن، رملا نے حسن سے کہا اور فون پہ جیکسن سے بات کرنے لگی۔ جیکسن کو اس کے والد کی خبر اب ملی تھی۔ رملا ڈاکٹر جیکسن سے بات کرتے ہوئے رونے لگی۔ اسے بار بار واپس آنے کا کہہ رہی تھی۔ بات کرتے ہوئے وہ اٹھ کے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ کمرے کا دروازہ بھی بند کر لیا۔ حسن وہیں بیٹھا رہ گیا۔ اگلے روز جب حسن اس سے کہنے لگا کہ وہ اس کی نوکری کہیں لگوا دے تو وہ اسے حیرت سے دیکھنے لگی۔ کہنے لگی، تم کیا کر سکتے ہو حسن؟ کچھ بھی کر لوں گا، تم بتاؤ کہاں نوکری لگواؤ گی؟ حسن کو بس کہیں نہ کہیں سے کمانے کا ذریعہ چاہیے تھا، کیونکہ اندر کہیں نہ کہیں یہ بات اٹکی ہوئی تھی کہ مرد کماتا ہے اور عورت گھر چلاتی ہے۔ تم اپنی میموری کھو چکے ہو۔ میں نہیں جانتی کہ تمہیں کیا کرنا آتا ہے، اور پھر کچھ کرنے کی ضرورت بھی کیا ہے۔ میری انکم اچھی ہے، سب کچھ ٹھیک تو چل رہا ہے۔ ہاں، لیکن مجھے بھی پیسہ کمانا ہے۔ وہ کسی بچے کی طرح سے ضد کر رہا تھا۔ لیکن کیوں کمانا ہے تمہیں پیسہ؟ کیا خریدنا ہے تم نے پیسوں سے، مجھے بتاؤ۔ رملا کو لگا شاید اسے کوئی ٹوائے چاہیے۔ اس لیے کیونکہ میں اب شوہر ہوں، اور شوہر کماتے ہیں، آفس جاتے ہیں، کام کرتے ہیں، پیسہ کماتے ہیں۔ حسن کی بات سن کے رملا ہنسنے لگی، اور حسن اس کے ہنسنے پہ کچھ خجل سا ہوا۔ اوہ، تو اس لیے کمانا چاہتے ہو کہ تم خود کو میرا شوہر سمجھتے ہو؟ سمجھتے ہو کیا مطلب؟ میں ہوں۔ تم نے خود مجھ سے شادی کی تھی، تو شادی کے بعد لڑکا شوہر ہی ہو جاتا ہے۔ رملا اس کی طرف دیکھ کے مسکرانے لگی، پھر اس کا ہاتھ تھام کے بولی، حسن، اس وقت مجھے ایک مددگار ساتھی کی ضرورت تھی، اور تم میرے بہترین دوست ہو، اس لیے میں نے تم سے کہہ دیا تھا۔ میرے والد کی آخری خواہش تھی کہ میری شادی کسی مسلم سے ہو، اس لیے میں نے نکاح کر لیا تھا۔ لیکن تم بے فکر رہو، ہم ابھی بھی صرف دوست ہیں اور کچھ بھی نہیں، اس لیے تمہیں کچھ بھی کمانے کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ رملا نے بات ہی ختم کر دی۔ ابھی بھی حسن کا ہاتھ رملا کے ہاتھ میں ہی تھا۔ رملا کے لیے شاید حسن ویسا ہی تھا، اس کا ایک ایسا پیشنٹ جو اپنی میموری کھو چکا تھا۔ لیکن حسن کی کیفیت بدلنے لگی تھی۔ اسے اپنا ہاتھ رملا کے ہاتھ میں اچھا لگ رہا تھا۔ وہ اسے اب اپنے ہاسپٹل کا کوئی قصہ سنا رہی تھی، حسن سے ادھر ادھر کی باتیں کر رہی تھی، لیکن حسن کی نظریں بس اسی پہ ٹکی ہوئی تھی۔ اسے اب رملا کے ساتھ وقت گزارنا اچھا لگنے لگا۔ ہوش اس کے اس دن اڑے جب ڈاکٹر جیکسن رملا سے ملنے اس کے گھر پہنچا۔ ڈور بیل پہ دروازہ حسن نے ہی کھولا تھا۔ رملا کچن میں کھانا بنا رہی تھی، حسن بھی اسی کے پاس کھڑا اس کی ہیلپ کر رہا تھا۔ جب باہر کی ڈور بیل ہوئی، حسن نے دروازہ کھولا تو سامنے ڈاکٹر جیکسن پینٹ شرٹ ٹائی پہنے بہت پریشان سا کھڑا تھا۔ ہاتھ میں ایک چھوٹا سا سفری بیگ بھی تھا، جیسے کسی دوسرے شہر سے سیدھا یہاں پہنچا ہو۔ حسن سے رملا کا پوچھنے لگا۔ رملا نے جیسے ہی ڈاکٹر جیکسن کی آواز سنی وہ دوڑ کے باہر آئی۔ حسن کو پیچھے کر کے وہ ڈاکٹر جیکسن کے ساتھ لگ کے رونے لگی۔ ڈاکٹر جیکسن بھی اسے اپنے ساتھ لگائے اس کا سر سہلاتے ہوئے اسے تسلی بخش جملے کہنے لگا۔ حسن کو لگا جیسے اس کا سانس سینے میں کہیں تھم گیا ہو۔ حسن یہ تو جان گیا تھا کہ یہ سارا کیا دھرا زارا کا ہے، اس لیے گھر میں بڑے جارحانہ انداز میں داخل ہوا۔ زارا اپنے کمرے میں تھی، وہ بڑے جارحانہ انداز سے گھر میں داخل ہوا۔ نگار لاؤنج کے صوفے پہ بیٹھی رو رہی تھی، غزالہ انہیں چپ کروا رہی تھی، شاہجہان بیگم منہ بنائے پان چبا رہی تھی۔ اگلے روز مہندی کی رسم تھی، اس لیے سب مرد حضرات کل کی تیاریوں میں مصروف تھے۔ عارفہ بیگم اور نائلہ بیگم شاپنگ پہ گئی تھی، گھر پہ صرف خواتین ہی تھی۔
हसन लाउंज में दाखिल हुआ तो बेइंतहा गुस्से में था। आंखें सुर्ख हो रही थी। निगार बेगम उसके खतरनाक तेवर देख के खड़ी हो गई, लेकिन वो सीधा जारा के कमरे में गया। जिस कदर वो गुस्से में था, निगार बेगम उसके पीछे लपकी थी। उस वक्त जारा रिमशा के साथ बातों में मसरूफ थी। जब कमरे का दरवाजा पूरी कुव्वत से खुला, हसन सीधा जारा के पास आके खड़ा हुआ, उसका बाजू पकड़ा और उसे अपने मुकाबिल खड़ा किया। जो जहर तुमने नायाब के दिल में मेरे लिए भरा है जारा, मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा, वो गुर्राते हुए बोला था। गजाला और निगार बेगम के साथ साथ शाहजहान बेगम भी कमरे में पहुंच गई थी। मेरा बाजू छोड़ो हसन और निकलो मेरे कमरे से बाहर। जारा को अंदाजा था कि जब सच हसन को मालूम होगा तो उसका रद्द अमल ऐसा ही होगा, लेकिन जारा के दिल में जो गलत फहमी का जहर भरा हुआ था, उसे अपना आप हक पे लग रहा था। आज तो तुम्हारा मैं कत्ल कर दूंगा, जिंदा नहीं छोड़ूंगा तुम्हें, बर्बाद करके रख दिया तुमने मुझे। हसन ने उसके बाजू को जोर से दबोचा तो जारा चिल्ला उठी। जितने गुस्से में हसन था, आज तो वाकई वो उसे मार डालता। निगार बेगम और गजाला ने बड़ी मुश्किल से जारा का बाजू उसकी गिरफ्त से आजाद किया। उसे पीछे किया तो जारा भाग के दादी के पहलू से जा लगी, रोने लगी। अरे कमबख्त मारे, कहाँ से आ रहा है यूं खून ख्वार शेर बनके? कौन सा भूत सवार है तुझ पे? आते ही मेरी मासूम बच्ची के पीछे पड़ गया। जो मुंह में आता है अनाब शनाब बके चले जा रहा है। शाहजहान की तोपों का रुख हमेशा हसन की तरफ ही होता था। हसन को उस वक्त निगार बेगम और गजाला संभाले हुए थी। जारा दादी के साथ लगी तस्वे बहा रही थी। हसन उनसे अपना आप छुड़वा रहा था। छोड़े मुझे अम्मी, इस लड़की को आज मैं जिंदा नहीं छोड़ूंगा। इसकी वजह से मुझसे मेरी मोहब्बत छिन गई, मुझे इसने बर्बाद करके रख दिया। हसन गुस्से और गम के जज्बात से लबरेज हो चुका था। आंखों में आंसू झिलमिला रहे थे। हसन, होश में आओ, जारा का भला क्या कसूर है? निगार बेगम ने कहा। अम्मी, इसी ने जहर भरा है नायाब के दिल में, इसी ने मेरे खिलाफ किया है उसे। कहती है कि इसके बाप के टुकड़ों पे पल रहा हूं मैं। बताऊं तुम्हें मैं किसके टुकड़ों पे पल रहा हूं? हसन चिल्ला के बोला था। जिस कदर वो बुलंद लहजे से बोला था, दिल में अंदर से जारा का भी दिल दहल गया था। शाहजहान बेगम जारा को कमरे से बाहर ले जाने लगी, लेकिन हसन ने अपना बाजू छुड़वाया और जारा के पास आ गया। अपनी सुर्ख आंखें उसकी आंखों में गाड़ते हुए बोला, अगर तुम ये समझ रही हो कि मुझे बर्बाद करके तुम अपनी दुनिया बसा लोगी, तो भूल है तुम्हारी जारा बीबी। मैं तुम्हारी जिंदगी बर्बाद करके रख दूंगा। मैं तुम्हें कहीं मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ूंगा। तुम्हारी इस शादी को तबाही में ना बदल दिया तो हसन नाम नहीं मेरा, वो चिल्ला के बोला था। शाहजहान बेगम भी हसन के गुस्से को देख के घबरा सी गई थी। जारा को वो अपने कमरे में ले गई। हसन यकटुक रमला को देख रहा था, जो डॉक्टर जैक्सन के हिसार में थी। उसके साथ लगी रो रही थी। न जाने क्यों उसे गुस्सा आ रहा था। दोनों हाथों की मुट्ठियां भींचे बड़े गजबनाक नजरों से वो डॉक्टर जैक्सन को देख रहा था। उस वक्त गुस्से के मारे उसका तनफ्फुस बुरी तरह से चल रहा था। रमला कुछ देर बाद डॉक्टर जैक्सन से पीछे हटी। डॉक्टर जैक्सन की नजर जब हसन पे पड़ी तो उससे मुसाफिहा करने लगा। हेलो यंग मैन, कैसे हो? डॉक्टर जैक्सन ने सरसरी सा कहा और आगे बढ़ गया। रमला के साथ ही सोफे पे बैठ गया। उसके वालिद का अफसोस करने लगा, फिर अपनी ना आने की मजबूरी बताने लगा। रमला, मैं वहां बहुत बिजी था, फिर मुझे तुम्हारे वालिद की वफात का इल्म भी नहीं था, वरना मैं सब कुछ छोड़ के तुम्हारे पास आ जाता। मुझे अफसोस है कि इस मुश्किल वक्त में मैं तुम्हारे पास नहीं था। ये कह के वो रमला के रुखसार पे गिरने वाले आंसू साफ करने लगा। हसन वहीं खड़ा ये सब देख रहा था। अंदर गुस्से की वो आग भड़क रही थी कि समझ नहीं पा रहा था कि क्या ना कर गुजरे। वो कुछ वक्त भी वहां और रहता तो कुछ गलत कर बैठता, इसलिए उठ के अपने कमरे में चला गया। 2 घंटे डॉक्टर जैक्सन रमला के साथ ही रहा। चाय भी एक साथ ही पी, लेकिन हसन अपने कमरे से बाहर नहीं आया।
कमरे में गुस्से से मुंह फुलाए बैठा रहा। डॉक्टर जैक्सन के जाने के बाद रमला ने खाना बनाया, तब भी हसन कमरे में ही था। कुछ देर रमला डिनर पे उसका इंतजार करती रही, लेकिन जब वो कमरे से बाहर नहीं आया तो खुद ही उसके कमरे में चली गई। वो बेड पे मुंह सुजाए बैठा था। रमला ने उसे डिनर करने का कहा तो अपना रुख बदल के उस पे अपनी नाराजगी जताने लगा। रमला को ये तो समझ आ रहा था कि वो उससे नाराज है, लेकिन नाराज क्यों है ये समझ नहीं पा रही थी। वो उसके पास जाके बैठ गई। हसन, क्या बात है, डिनर क्यों नहीं कर रहे? रमला ने नरमी से पूछा। मुझे कुछ नहीं खाना, तुम्हें क्या लगे तुम्हारी बला से मैं खाऊं या भूखा मर जाऊं? जाओ यहां से। वो माथे पे तेवरी चढ़ाए बोला। रमला को उसके इस तरह से मुंह सुजा के बैठने पे हंसी आई, लेकिन उसके गुस्से को देख के अपनी हंसी दबा गई। अच्छा बताओ ना, क्या हुआ है तुम्हें? किस बात पे मूड ऑफ है? हसन ने उसे कोई जवाब नहीं दिया, बस अपना रुख बदल के बैठा रहा। ओके ठीक है, तुम खाना खा लो, आज मैं तुम्हें आइसक्रीम खिलाने लेके जाती हूँ। अब खुश? रमला जानती थी कि उसे आइसक्रीम बहुत पसंद है और इस बात पे वो मान जाएगा, और यही हुआ। हसन ने उसे पहले माथे पे तेवरी चढ़ा के देखा, फिर कहने लगा, तुम इतनी मिन्नतें कर रही हो तो खा लेता हूँ, लेकिन मैं तुमसे नाराज हूँ, समझी? ये मत समझना कि एक आइसक्रीम से मान जाऊंगा। ये कह के उठ के खड़ा हो गया। रमला उसकी बचकाना हरकतों पे हंस ही सकती थी। हसन ने उसके साथ डिनर भी किया। दोनों आइसक्रीम खाने आइसक्रीम पार्लर में चले गए। आइसक्रीम खाते हुए हसन ने अपनी आइसक्रीम उसकी तरफ बढ़ा दी। लो दोस्त, ये खा के देखो, ये ज्यादा टेस्टी है। वो बहुत खुश होते हुए बोला, लेकिन रमला ने नफी में सर हिला दिया। तुम खाओ, मैं अपनी ही आइसक्रीम खाऊंगी। ये क्यों नहीं खाओगी? तुम मेरी आइसक्रीम टेस्ट करो, मैं तुम्हारी आइसक्रीम टेस्ट करूंगा। हसन की बात सुन के वो बरजस्ता बोली, नहीं हसन, मैं किसी का जूठा नहीं खाती, मुझे ये पसंद नहीं है। रमला ने अपनी आदत बताई। हाँ तो मैं कोई गैर थोड़ी हूँ, मैं तो तुम्हारा अपना हूँ, इसलिए तुम मेरा जूठा खा सकती हो और मैं तुम्हारा। ये कह के उसने रमला की आइसक्रीम का कप पकड़ा और पूरे हक से खाने लगा। वो उसकी शक्ल देखती रह गई। हसन ने अपना आइसक्रीम कप उसकी तरफ रख दिया। आज के बाद हम शेयर करके खाया करेंगे, इससे प्यार बढ़ता है, हसन ने आइसक्रीम खाते हुए कहा। रमला ने मुस्कुरा के बात टाली, क्योंकि उसके नजदीक हसन शायद एक 10-12 साल का बच्चा ही था। वो उसे ऐसे ही ट्रीट करती थी, लेकिन हसन की सोच और जज्बात बदलने लगे थे। कहीं ना कहीं दिल में ये गिरा बंध चुकी थी कि वो उसकी अपनी है, उसकी बीवी है। कभी कभी हसन को अपने माँ बाप की परछाइयां सी नजर आने लगती थी। लाशऊरी तौर पे वो रिश्ते को समझने लगा था। सुबह हसन की आंख कुछ जल्दी खुल गई। उसने घड़ी देखी तो रमला के हॉस्पिटल जाने का वक्त हो रहा था, लेकिन वो सो रही थी। आजकल वो रात को नींद की दवा लेके सोती थी, इसलिए सुबह बामुश्किल ही वक्त पे उठ पाती थी। हसन बेधड़क उसके कमरे में दाखिल हुआ। इरादा तो यही था कि उसे हॉस्पिटल जाने के लिए जगा दे, लेकिन उसे सोता देख के उसके बराबर में जाके बैठ गया। उसके चेहरे को बड़ी गौर से देखने लगा। उस वक्त बाल खोले वो सो रही थी, इसलिए बहुत सी आवारा लटें उसके चेहरे पे काले बादलों की तरह उसका चेहरा छुपाए हुए थी। पहली बार उसने ये गुस्ताखी की कि अपने हाथ से उसके बालों को उसके चेहरे से पीछे किया। फिर रमला का जैक्सन के साथ लग के रोना याद आने लगा तो अंदर फिर से बेचैनी सी होने लगी। वो क्यों डॉक्टर जैक्सन के इतना करीब आई थी? वो अपनी ही कैफियत समझ नहीं पा रहा था। उसके जज्बात रमला के लिए बदलने लगे थे। रमला का डॉक्टर जैक्सन से करीब होना उसे बुरा लग रहा था। कहीं ना कहीं अंदर ये यकीन था कि वो सिर्फ उसकी है, उस पे सिर्फ उसका हक है, इसलिए किसी और का रमला के पास आना वो कहाँ बर्दाश्त कर सकता था। उस वक्त वो उसके चेहरे को बड़ी गौर से देख रहा था। नजरों का जाविया बदलना शुरू हुआ। दिल में वारफ्तगी, बेताबी जैसे जज्बात उभरने लगे। हसन के चेहरे पे मुस्कुराहट खुद ब खुद फैल गई। दिल में ये ख्वाहिश जन्म लेने लगी
کہ اس کے چہرے کے ایک ایک نقش کو چھو کر دیکھے۔ جیسے ہی حسن نے اس کے چہرے کی طرف ہاتھ بڑھایا، ایک دم سے پیچھے کر لیا۔ دل میں خوف سا جاگا کہ اگر اٹھ گئی اور حسن کو اپنے پاس دیکھ لیا تو اس کے بارے میں کیا سوچے گی۔ وہ اٹھ کے کمرے سے باہر نکل گیا، لیکن دل کی دھڑکنوں کا شور اسے بے چین کرنے لگا۔ اس کے لیے یہ سب کچھ انوکھا تھا اور اچھا بھی لگ رہا تھا۔ وہ رملا کے لیے ناشتہ بنا رہا تھا جب وہ عجلت میں کمرے سے باہر آئی۔ تیار تھی لیکن آنکھوں میں ابھی تک نیند کی خماری تھی۔ حسن کو ناشتہ بناتے دیکھ کر اسے عجلت میں کہنے لگی، تم جاگ رہے تھے حسن، مجھے اٹھا نہیں سکتے تھے، آج میری آنکھ الارم سے بھی نہیں کھلی۔ وہ جلدی سے اپنا وائٹ کوٹ پہن رہی تھی، پھر ہینڈ بیگ بازو پہ لٹکائے اپنی ہیل والی جوتی پہننے لگی۔ کہاں جا رہی ہو تم؟ ناشتہ نہیں کرو گی؟ حسن نے اس کی عجلت دیکھ کے کہا، پہلے ہی بہت لیٹ ہو گئی ہوں، وہاں ڈاکٹر جیکسن کے ساتھ کر لوں گی۔ صبح ہی صبح رملا کے منہ سے ڈاکٹر جیکسن کا نام سن کے حسن تپ سا گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ باہر نکلتی، حسن اس کے پاس پہنچ چکا تھا۔ اس کا ہاتھ پکڑا، ڈائننگ ٹیبل تک لے آیا۔ میں نے اس لیے تمہارے لیے ناشتہ نہیں بنایا کہ تم بھوکی جاؤ۔ عجیب روب جمانے والا انداز تھا۔ پہلی بار رملا کو حسن کا رویہ بہت الگ سا لگا۔ حسن، میں لیٹ ہو رہی ہوں، مجھے کچھ نہیں سننا، سمجھی؟ جب تک تم ناشتہ نہیں کرو گی میں تمہیں جانے نہیں دوں گا۔ ابھی تک اس نے رملا کا ہاتھ پکڑ رکھا تھا۔ تم بھی نا بہت ضدی ہو۔ اچھا میرا ہاتھ چھوڑو، میں ناشتہ کر کے ہی جاؤں گی۔ رملا کے فوراً سے مان جانے پہ حسن خوش ہو گیا۔ رملا جب ہاسپٹل پہنچی تو ڈاکٹر جیکسن نے اسے اپنے کمرے میں بلا لیا۔ کچھ دیر مریضوں کے متعلق پوچھتا رہا، پھر اس سے شادی کے بارے میں بات کرنے لگا۔ رملا، میرے جانے سے پہلے تم نے کچھ کہا تھا مجھ سے۔ ڈاکٹر جیکسن کی بات سن کے وہ سمجھ گئی کہ وہ کیا پوچھنا چاہتا ہے۔ وہ ایکچولی میرے فادر میری شادی کسی مسلم سے کروانا چاہتے تھے۔ اس وقت ان کی کنڈیشن بہت خراب تھی، اس لیے مجھے وقتی طور پہ حسن سے نکاح کرنا پڑا۔ رملا نے جھجکتے ہوئے کہا، واٹ؟ یہ کیا حماقت ہے رملا؟ ڈاکٹر جیکسن نے پہلے تو اسے حیرت سے دیکھ کے کہا، پھر کچھ سوچ کے بولا، میں تمہارے اس قسم کے کسی نکاح کو نہیں مانتا۔ میں ایک عیسائی ہوں اور ہم گاڈ فادر کے سامنے شادی کریں گے۔ حسن تو ویسے لاس میموری پیشنٹ ہے، اسے کیا پتا شادی کیا ہوتی ہے۔ ڈاکٹر جیکسن کی بات سن کے رملا کچھ تذبذب کا شکار ہوئی۔ ہندو ماں، باپ مسلمان، اب ڈاکٹر جیکسن ایک عیسائی۔ وہ کیا تھی؟ کیا چاہتی تھی؟ اس کا دماغ اس وقت کام نہیں کر رہا تھا۔ وہ یہ کہہ کے ڈاکٹر جیکسن کے کمرے سے باہر نکل گئی کہ وہ ابھی کچھ وقت چاہتی ہے۔ نگار بیگم بمشکل ہی حسن کو کمرے سے باہر نکال پائی تھی۔ غزالہ اور نگار بیگم اسے اس کے کمرے میں لے گئی۔ چھوڑے مجھے امی، اس لڑکی نے ہمیشہ میرے سارے کام بگاڑے ہیں، آج یا تو میں نہیں یا وہ نہیں۔ حسن کسی بپھرے شیر کی طرح بول رہا تھا، بالکل بے قابو سا ہو گیا تھا۔ ہوش میں آؤ تم، نگار بیگم چلائیں تو وہ چپ سا ہو گیا، لیکن آنکھیں غصے اور غم سے سرخ انگارہ ہو رہی تھیں۔ تم نایاب کے گھر گئے تھے حسن؟ نگار بیگم نے حسن سے پوچھا۔ ہاں گیا تھا، اسی نے مجھے بتایا ہے زارا نے کیا بکواس کی ہے اس سے میرے بارے میں۔ حسن ابھی بھی چلا چلا کے بول رہا تھا۔ حسن تم مجھے نایاب کے گھر لے چلو، میں انہیں سمجھاؤں گی، ان کی منت سماجت کر لوں گی، لیکن فی الحال یہاں ہنگامہ مت کرو، ورنہ عبد الرحمان بھائی یہی سمجھیں گے کہ ہم ان کی خوشی خراب کر رہے ہیں۔ نگار بیگم کی بات سن کر وہ ایک دم سے چپ کر گیا۔ کچھ دیر اپنی ماں کا چہرہ تعصب سے دیکھنے لگا۔ وہ اس وقت اتنی بڑی تکلیف اور اذیت سے دوچار تھا، اس کی محبت اس سے چھن گئی تھی، اور وہ بھی اس زارا کی وجہ سے، اور اس کی ماں کو بھائیوں کے بچوں کی خوشی خراب ہونے کی فکر تھی۔ اس لڑکی کی خوشیاں عزیز تھی جو ان کے بیٹے کا سب کچھ برباد کر چکی تھی۔ وہ چاہ کے بھی اپنے آنسو ضبط نہیں کر پایا۔ 2 قدم نگار بیگم سے پیچھے ہٹ گیا۔ آپ جائیں یہاں سے امی، مجھے اکیلا چھوڑ دیں۔ حسن مزید کسی کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا تھا، یہاں تک کہ اپنی ماں کی بھی نہیں۔
حسن تم میرے ساتھ نایاب کے گھر چلو, میں بات کرتی ہوں ان سے. نہیں جانا مجھے کسی کے سامنے, اپنی جھولی پھیلانے اور محبت کی بھیک مانگنے. اس نے نگار کی بات پوری سنی بھی نہیں تھی کہ چلا کے بولا, آپ یہاں سے چلی جائیں امی, یہ نہ ہو میں سارے لحاظ بھول جاؤں. وہ اپنے آنسو اپنے ہاتھ کی پشت سے بے دردی سے صاف کرتے ہوئے بولا. حسن, نگار بیگم سے بیٹے کی حالت دیکھی بھی نہیں جا رہی تھی. مر گیا حسن, اب جائے یہاں سے, جشن منائے جا کے اپنی زارا کی خوشیوں کا. لیکن ایک بات میری یاد رکھیے گا امی, آباد تو میں اس زارا کی بچی کو بھی نہیں ہونے دوں گا. یہ کہہ کر اس نے کمرے کے بیرونی دروازے کی طرف اشارہ کیا. نگار بیگم اور غزالہ حسن کی سرخ غصے سے بھری آنکھوں کو دیکھ کے کچھ خوفزدہ سی ہو گئی تھی. کمرے سے باہر نکلی ہی تھی کہ حسن نے پوری قوت سے اپنے کمرے کا دروازہ بند کیا تھا. باقی کا دن وہ کمرے میں ہی بند رہا. زارا دادی کے ساتھ لگ کے رو رہی تھی. دادی آپ دیکھ لینا, یہ حسن کا بچہ کبھی ہمیں اپنی شادی ٹھیک سے انجوائے کرنے نہیں دے گا. ایسے ہی کرنے نہیں دے گا. جب تک شاہ جہان زندہ ہے حسن میں اتنی جرت نہیں کہ میرے پوتے پوتیوں کی خوشیوں کو برباد کرے. ذرا رات کو فیضی اور عبد الرحمان کو تو آنے دو, دیکھو کیسا تماشا لگاتی ہوں اس لڑکے کا, ساری زندگی یاد کرے گا یہ. شاہ جہان بیگم بھی اس وقت غصے میں تھی, لیکن زارا بہت خوش تھی. حسن کے لیے تو وہ کوئی عام سی لڑکی کو ہی اس کے قابل سمجھتی تھی, جو شکل و صورت اور اسٹیٹس میں زارا سے بہت کم ہو, تاکہ وہ ساری زندگی اس کا تمسخر اڑا سکے. رات تک حسن اپنے کمرے سے باہر نہیں نکلا. اپنے کمرے میں ہی بیٹھا اپنا جی جلاتا رہا. جی چاہا کہ رات کے اندھیرے میں جا کے زارا کا گلا دبا کے اسے مار ڈالے, پھر چاہے جو انجام ہو اس کی پرواہ نہ کرے. باہر نگار بیگم پریشان بیٹھی تھی. اگلے روز فیضان اور زارا کی مہندی کا فنکشن تھا, اور آج کی لڑائی اور حسن کی دھمکیوں سے وہ کافی خوفزدہ ہو گئی تھی. اول تو وہ بہت ضبط سے کام لینے والا لڑکا تھا, لیکن جب وہ غصے کے عروج پہ پہنچ جاتا تھا تو پھر کچھ بھی کر گزرتا تھا. وہ بار بار غزالہ سے یہی کہہ رہی تھی کہ وہ حسن کو سمجھائیں کہ شادی پہ ایسا کچھ نہ کرے کہ جھگڑا بڑھ جائے. اتنے غصے میں غزالہ نے بھی پہلی بار حسن کو دیکھا تھا, اس لیے وہ بھی اس سے بات کرتے ہوئے گھبرا رہی تھی. رات کو جب سب مرد حضرات گھر پہ آئے تو شاہ جہان نے سب کو اپنے کمرے میں بلا لیا. ایک کی 10 کر کے بتائیں. عبد الرحمان تمہارے تو احسانات پہ جوتا کس کے مارا ہے اس فرقان کے بیٹے نے. تو نے تو اپنے بچوں کا نوالا چھین کے اس حسن کو کھلایا, اور وہ احسان فراموش کھلے عام دھمکیاں دے رہا تھا میری معصوم بچی کی خوشیاں برباد کرنے کی. کہتا ہے زارا کی وجہ سے اس کا رشتہ ٹوٹ گیا. کمبخت, جھوٹا کہیں کا. مجھے تو پہلے ہی پتا تھا وہ لوگ نہیں کرنے والے اس آفتی لڑکے سے اپنی بیٹی کی شادی. انہیں کوئی اور بہانہ نہ ملا تو میری معصوم بچی کا نام لے لیا, اور اس لڑکے نے تو ارے وہ طوفان کھڑا کیا خدا کی پناہ. شاہ جہان بیگم اصل بات کو چھپا گئی تھی. باقی کی رہی صحیح کسر زارا کے آنسو اور سسکیوں نے پوری کر دی تھی, جسے سن کے فیضان بھی اشتعال میں آ گیا. وہ شاہ جہان کے کمرے سے نکل کے سیدھا حسن کے کمرے کے پاس گیا. پہلی بار اس کے کمرے کا دروازہ زور سے دھڑ دھڑایا. حسن اپنے بیڈ پہ آڑا ترچھا لیٹا ہوا تھا, نہ جانے کیسے اپنے غصے کو ضبط کر رہا تھا. جب کمرے کے دھڑ دھڑانے پہ وہ اٹھ کے بیٹھ گیا. حسن دروازہ کھولو ابھی اور اسی وقت. فیضان کی گرجدار آواز پہ وہ اٹھا, جا کے دروازہ کھول دیا. فیضان اس وقت بے تحاشا غصے میں تھا. حسن کا گریبان پکڑ لیا. تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی زارا کو دھمکی دینے کی؟ میری ہونے والی بیوی ہے وہ, اگر اسے. فیضان کی بات حسن نے پوری نہیں ہونے دی. اور شٹ اپ فیضی, یہ تم بھی اچھی طرح سے جانتے ہو کہ زارا کیا ہے اور کیا کر سکتی ہے. اس نے مجھ سے میری محبت چھینی ہے, میں اسے نہیں چھوڑوں گا. میں یہ بات سب کے سامنے کہہ رہا ہوں. جاؤ میرا جو بگاڑ سکتے ہو بگاڑ لو. یہ کہہ کے حسن نے اپنا گریبان فیضان سے چھڑوا لیا. اس وقت سبھی لاؤنج میں جمع ہو چکے تھے, حسن کی بات بھی سن چکے تھے. عبد الرحمان حسن کے پاس پہنچ گئے. ایک زوردار تماچا اس کے منہ پہ مارا.
निगार बेगम के दिल पे घूंसा सा लगा, लेकिन सह गई, आगे नहीं बढ़ी। भाई के एहसानात इतने थे कि बेटे की मोहब्बत उनके नीचे दब चुकी थी। तो तुम अब हमारे सामने हमारी बेटी को धमकी दे रहे हो, सबके सामने ये कह रहे हो कि उसे छोड़ोगे नहीं। एहसान फरामोश। एक और थप्पड़ हसन के मुंह पे पड़ा। वो चुप था, कुछ नहीं बोला। अब्दुल रहमान का बस नहीं चल रहा था कि क्या ना कर गुजरे उसके साथ। ज़ारा भी चुप सी हो गई थी, सभी चुप थे। हसन कुछ कह तो नहीं रहा था, लेकिन उसने नजरें भी अपने मामू के सामने झुकाई नहीं थी, उन्हें गुस्से से देख रहा था। और यही बात अब्दुल रहमान से बर्दाश्त नहीं हो रही थी। कहने लगे, तुझसे अच्छा तो कुत्ता होता है, जिस मालिक की खाता उसे काटता नहीं है, बल्कि उसकी खातिर अपनी जान दे देता है। लेकिन तुफ है तुम पे कि तुम में वफा ही नहीं है। कसूर तेरा नहीं है, तेरी रगों में उस कमीने फुरकान का खून जो। बस मामू, मेरे बाप को कुछ मत कहना। हसन ने अब्दुल रहमान के अगले उठने वाले हाथ को पकड़ के कहा, मजबूती